अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस एपिसोड का आगाज़ कुछ इस तरह से होता है कि उस्मान और नाइमान एक नक्शे के इर्द गिर्द घूम रहे होते हैं। नाइमान कहता है कि इसमिहान सुल्तान और उसके तमाम सरदारों ने हथियार डाल दिए और इस तरह से कोई भी जंग नहीं हुई, और अगर मैं तुम पे हमला कर देता हूँ तो तुम अपना दिफा कैसे करोगे उस्मान? तुम मुझे अपनी हिकमत अमली बताओ। यह सुनने के बाद उस्मान लूहे के कुछ टुकड़े उठा लेता है और कहता है कि तुमने अपनी फ़ौज को 4 गिरोहों में तकसीम कर दिया था। नाइमान, पहला गिरोह जानदार के खिलाफ खड़ा है, दूसरा गिरोह करासियों की तरफ खड़ा है, और तीसरा गिरोह जो कि तुम्हारी कमान में है ये वालिदा सुल्तान के खिलाफ खड़ा है। तो नाइमान कहता है कि तुमने 4 गिरोहों का कहा लेकिन शुमार 3 गिरोहों का किया। तो उस्मान कहता है कि चौथा गिरोह वो है जिसको तुमने छुपा दिया। फिर उस्मान साहब नक्शे पर हाथ रखते हुए कहते हैं कि वो चौथा गिरोह यहाँ पर है। अगर सरदारान तुम्हारे खिलाफ आते तो तुम 10,000 सिपाहियों के साथ पीछे हट जाते और उस चौथे गिरोह के पास चले जाते। इस तरह से तुम इन सरदारों को शिकस्त दे देते। तो नाइमान कहता है कि मैं तो समझ रहा था कि तुम 3 गिरोहों के बारे में जानते हो, लेकिन तुम तो चौथे गिरोह के बारे में भी जानते हो उस्मान। अब सरदारान वैसे भी मेरे लिए सोना लाएंगे। तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम इस फ़ौज की क़यादत करोगे? अगर तुम इस फ़ौज की क़यादत करते तो तुम्हारी हिकमत अमली क्या होती? तो उस्मान साहब कहते हैं कि तुम्हें सिर्फ अपने सिपाहियों की तादाद पर भरोसा है, लेकिन हम उन तंग रास्तों को भी जानते हैं और उन दरियाओं को भी जानते हैं जो कि तुम्हें रोकते। दूसरी तरफ तुर्गत साहब और उनके सिपाही मुसलसल काफरों का ख़ात्मा कर रहे थे, और कुछ देर बाद ही वो उन सब का ख़ात्मा कर देते हैं। जिसके बाद तुर्गत साहब एक सिपाही को पकड़ते हैं और कहते हैं कि तुम उलफ के पास जाओगे और उसे कहोगे कि मौत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। अब दफ़ा हो जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं तुम्हें भी मार दूँ। ये सुनकर वो सिपाही वहाँ से चला जाता है, जबकि तुर्गत साहब कारवान के करीब आ जाते हैं। कारवान में बहुत बड़ी तादाद में सोना मौजूद था। तो तुर्गत साहब कहते हैं कि ये कारवान से सोना और गाड़ियाँ ले लो, हम कबीले की तरफ जा रहे हैं, फतह हमारी हुई। इसके बाद वो सब मिलकर अल्लाह अकबर का नारा लगाने लग जाते हैं। दूसरी तरफ नाइमान कहता है, अब मैं तुम्हारी हिकमत अमली तुम्हें बताता हूँ उस्मान। तुम अंदरूनी सरजमीनों में जाते और फ़ौज को सैकड़ों हिस्सों में तकसीम कर देते। इसके बाद तुम मेरे सिपाहियों को ख़त्म करने की कोशिश करते, लेकिन एक चीज़ है जिसके बारे में तुमने नहीं सोचा था कि तुम अंदरूनी रास्तों से जाते तो तुम अपना शहर छोड़ देते, इसी वजह से तुम्हारा ख़ात्मा हो जाता। ये सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं कि जैसा तुमने कहा मैं वैसा बिल्कुल भी नहीं करता। अगर तुम देखना चाहते हो कि मेरी हिकमत अमली क्या है तो तुम्हें इंतज़ार करना होगा, लेकिन तब तक मेरी हिकमत अमली खुफिया ही रहेगी। इसी दौरान कुमराल अब्दाल वहाँ पर आ जाते हैं और कहते हैं सरदार ओरहान को अपनी टांग महसूस होने लग गई है, जहर का असर उल्ट चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये सुनने के बाद उस्मान साहब बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, और उसके बाद उस्मान साहब पलट कर नाइमान की जानब देखते हैं और कहते हैं बहुत शुक्रिया नाइमान का मानदार। तो नाइमान कहता है कि कत्ल करने में और शिफा देने में हम दोनों में ही महारत रखते हैं। यह सुनने के बाद उस्मान कहता है कि मैं तुम्हारी मेज़बानी करना चाहता हूँ कमानदार, मैं चाहता हूँ कि आप आज रात हमारे मेहमान बने। यह सुनकर नाइमान कहता है कि मैं कोई आसान मेहमान नहीं हूँ उस्मान, क्या तुम मेरी मेज़बानी कर पाओगे? तो उस्मान कहता है बोरान, बेहतरीन खैमों का इंतज़ाम करो, कमानदार नाइमान आज रात यहीं रहेगा। यह सुनने के बाद बोरान कहता है कि जैसा आपका हुक्म सरदार। इसके बाद बोरान सिपाहियों को लेकर वहाँ से चला जाता है। इनके जाने के बाद उस्मान साहब ओरहान के कमरे में आते हैं। इनको देखकर ओरहान बहुत खुश होता है, फिर कहता है मैं ख़ुद को बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ बाबा। ये सुनकर उस्मान साहब बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और ओरहान को गले लगा लेते हैं। फिर उस्मान साहब कुमराल अब्दाल से पूछते हैं इसका क्या हाल है? तो कुमराल अब्दाल कहता है दवा अपना असर दिखा रही है उस्मान साहब, इंशाल्लाह ये बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। तो ओरहान पूछता है कि कुमराल अब्दाल मैं कब तक चलने लगूँगा? तो कुमराल अब्दाल कहते हैं कि जिस्म से जहर निकलने के बाद आप बहुत जल्द अपने पाँव पर खड़े हो जाएंगे। तो मलून खतून कहती है कि इंशाल्लाह मेरा बेटा बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। उस्मान साहब कहते हैं कि मेरे बेटे तुम एक बहुत बड़े इम्तिहान से निकल आए हो, माशाल्लाह, तुम्हारा दिल भी तुम्हारी कलाई की तरफ बहुत ज़्यादा मजबूत है। इसके बाद वो ओरहान को दोबारा बिस्तर पर लिटा देते हैं। तो मलहून खतून उस्मान से पूछती है कि नाइमान ने ओरहान को क्यों ठीक किया उस्मान साहब? तो उस्मान साहब ने जवाब दिया कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था
کہ ایسا دشمن ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ تو ملعون خاتون کہتی ہے کیا جس نے ہمارے بیٹے کو نئی زندگی دی وہ ہمارا دشمن ہو سکتا ہے؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں کہ ہاں ہو سکتا ہے۔ نعیمان چاہتا ہے کہ اس کے حملہ کرنے سے پہلے ہم اپنے دفاع سے غافل ہو جائیں، اور وہ ہماری ہمدردی حاصل کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ ہم پر حکومت کر سکے۔ تو پھر ملعون خاتون کہتی ہے تو اب ہم کیا کریں گے عثمان صاحب؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں کہ یہ ہم بہت بہترین طریقے سے جواب دیں گے، ہم اس کا دل نرم کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر عثمان صاحب کمرال ابدال کو کہتے ہیں کہ سپاہیوں سے کہیں کہ شیخ ادب علی کو رات کی دعوت میں مدعو کریں۔ یہ سن کر کمرال ابدال وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے جانے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں کہ ہم نعیمان کو اسلام کی دعوت دیں گے اور انشاءاللہ اس بار جنگ جیتنے کی بجائے ہم دل جیتیں گے۔ تو ملعون خاتون کہتی ہے کہ اگر اس نے انکار کر دیا تو عثمان صاحب کہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے، جہاد کا راستہ، لیکن مجھے یقین ہے کہ جو شخص ہمیں یہاں مارنے آیا تھا وہ ہمارے ساتھ زندگی پالے گا۔ دوسری طرف اینا گول میں جل کو تائی کہہ رہا تھا کیونکہ اولف کو پتہ نہیں کہ اس کا اسلحہ کس نے اڑایا تو وہ اب پہلے سے بھی زیادہ محتاط رہے گا، ہم کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ پادری ہمیں اولف کے بارے میں مزید بتاؤ، ہم نے اولف کے مزید قریب جانا ہے۔ یہ سن کر پادری آلگون خاتون سے کہتا ہے کہ اس نے فریق کو مسلمان کرنے کے لیے آپ سے مدد مانگی تھی نا؟ تو آلگون خاتون کہتی ہے کہ ہاں، لیکن اس کو بالا خاتون نے گرفتار کر لیا ہے، اب وہ اپنے کیے کا حساب دے گی۔ تو پادری کہتا ہے کہ اولف چاہے گا کہ آپ فریق کے لیے دعا کریں، اب ہم اس کو دعاؤں کے ذریعے ہی پھنسا سکتے ہیں۔ تو جل کو تائی کہتا ہے کہ مجھے آپ کا منصوبہ ذرا بھی پسند نہیں، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آلگن خاتون آپ ہوشیار رہیں، وہ بہت خطرناک آدمی ہے اور آپ سردار کی طرف سے میرے پاس امانت ہے۔ تو آلگن خاتون کہتی ہے تم بے فکر ہو جا جل کو تائی، میں سمجھ گئی ہوں۔ اس کے بعد وہ وہاں سے جانے لگتے ہیں تو ایک زخمی سپاہی وہاں آ جاتا ہے تو پادری اسے کہتا ہے خدا تمہاری حفاظت کرے، تمہیں کیا ہوا؟ تو سپاہی کہتا ہے اولف کا نام سنتے ہی جل کو تائی وہیں چھپ جاتا ہے اور اولف اپنے آدمیوں کے ساتھ وہاں آ جاتا ہے۔ سپاہی اولف سے کہتا ہے کہ ترگت نے ہم پر حملہ کر دیا ہے۔ اولف کہتا ہے سونا اور باقی سپاہی کہاں ہیں؟ تو سپاہی کہتا ہے کہ سب سپاہی مارے گئے اور سونا وہ اپنے ساتھ لے گئے، اور ترگت کہہ رہا تھا کہ وہ آپ کے پیچھے آئے گا۔ یہ سننے کے بعد اولف غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ترگت تمہیں اپنے کیے کا حساب ضرور دینا ہوگا، میں تمہارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ یہ سننے کے بعد آلگن خاتون کہتی ہیں کہ ان کا خون بہانا گرجا گھر میں عبادت کرنے سے زیادہ اہم ہے اولف، ہمارا سونا چرانے والوں سے حساب لینا تم پر فرض ہے۔ اولف کہتا ہے تم بے فکر ہو جائے، ہم ان قیمت پر نہیں چھوڑیں گے۔ یہ کہنے کے بعد وہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے آگے بڑھ جاتا ہے۔ دوسری طرف مرمراجک میں بینگ خاتون اوکتم صاحب سے کہتی ہیں اب رک بھی جائیں سردار۔ تو اوکتم صاحب جواب دیتے ہیں میں کیسے رک جاؤں، ہم اتنی بڑی مصیبت میں پھنس گئے ہیں، اگر اس فریق نے اپنا منہ کھول دیا تو فوراً سے عثمان اپنے سپاہیوں کے ساتھ یہاں پہنچ جائے گا، پھر نہ ہی شادی، نہ ہی آل چچک اور نہ ہی اختمور، کچھ بھی نہیں بچے گا۔ تم نے جو کچھ کیا اس سے ہماری جانیں جا سکتی ہیں۔ تمہیں لگتا ہے کہ جب والدہ سلطان کو فریق کے بارے میں پتہ چلے گا تو وہ کچھ نہیں کرے گی؟ بینگ خاتون کہتی ہیں کہ میں خود جا کر والدہ سلطان سے بات کروں گی۔ تو اختام صاحب غصے سے کہتے ہیں کہ تم مجھ سے کیا بات کرو گی؟ کیا تم کہو گی کہ تم نے فریق کو پھنسایا ہے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ سننے کے بعد وہ تمہاری جان بخش دے گی؟ بینگ خاتون کہتی ہے کہ والدہ سلطان اتنی آسانی سے میری جان نہیں لیں گی، یا پھر میں مکمل طور پر چپ رہوں؟ تو اختم صاحب کہتے ہیں کہ پہلے تم کب چپ رہی ہو جو اب رہو گی؟ اور ایک سپاہی کو آواز دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ پوچھتے ہیں ان سے کہ جو میں نے تمہیں کہا تھا وہ تم نے کر دیا؟ تو سپاہی جواباً کہتا ہے جی جناب، سامان آ گیا ہے، تلواریں راستے میں ہیں، اور جو آپ نے سپاہی بلائے تھے وہ بھی آ رہے ہیں۔ اوکتم صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے، اپنی آنکھیں کھلی رکھنا۔ یہ سننے کے بعد سپاہی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد بینگ خاتون کہتی ہیں خیریت ہوگی انشاءاللہ، آپ کس چیز کی تیاری کر رہے ہیں؟ اوکتام صاحب کہتے ہیں کہ تم جب نہیں رہو گی لیکن والدہ سلطان ہمیشہ کے لیے تمہارا منہ بند کروا دیں گی۔ کیا تمہیں میری سمجھ آئی خاتون؟ یہ کہنے کے بعد وہ اپنی پشت پر بیٹھ جاتے ہیں، اپنی نشست پر بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ دوسری طرف یعنی شہر میں والدہ سلطان سرداران سے کہہ رہی تھی سونے کے سکے کب آئیں گے؟ تو ایک سردار جواب دیتا ہے کہ میرے بیٹے سونا جمع کر رہے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ہم زیادہ سونا جمع کر پائیں گے، ہم تو 15 صدوقوں کی بات کر رہے تھے، لیکن اگر ان میں سے 5 بھی جمع ہو گئے تو بہت بڑی بات ہوگی۔ کرسی صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ میرے جوان بھی سونا جمع کر رہے ہیں، لیکن جو مقدار ہونی چاہیے تھی ہم اس سے بہت پیچھے ہیں۔
تو والدہ سلطان کہتی ہیں کہ یعقوب صاحب آپ بتائیں. تو یعقوب صاحب جواب دیتے ہیں کہ ہم سونا جمع کر رہے ہیں لیکن اتنے کم وقت میں اتنا سونا جمع نہیں ہو پائے گا. پھر جاندار صاحب کہتے ہیں اگر ہم نے نعیمان کو سونے کے کم سکے دیے تو وہ سمجھوتا نہیں کرے گا. اور ناظرین اسی کے ساتھ ہی اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے.